ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو زراعت کھاتے جے اختیارن ڈیاڑی این کانٹریکٹ تے کم کندڑ ملازمن جی گھٹ میں گھٹ پگار 25000 روپیہ مقرر کرے چھڈی ہے زراعت کھاتے جے مختلف پروجیکٹن میں کم کندڑ ملازمن جی گھٹ میں گھٹ پگار 25000 ہوندی سیکرٹری زراعت پاراں جاری کل نوٹیفیکیشن میں کھاتے میں ہلندڑ پروجیکٹ جے ڈائریکٹرن کے 25000 روپیہ پگار دین جو پابند بنائے چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com.